बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हाय गैस, कैसे हैं आप लोग। मैं उम्मीद करता हूँ अल्लाह ताला के करम से आप सब खैर खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपनी हिफ्ज़-ओ-मान में रखे। मैं हाज़िर हूँ आज एक नई वीडियो के साथ, नए मौजू के साथ और नए टॉपिक के साथ, जो कि बहुत ही अहम होने वाला है। प्लीज़ अगर आप नए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल के बटन को दबा दें ताकि हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे और आप इससे मुस्तफ़ीद होते रहें। वीडियो को स्किप नहीं करना, वीडियो को गौर से सुनना है और देखना है। आज हम बात करने जा रहे हैं बोहड़ यानी कि बरगद के दरख्त के बारे में, उसके क्या क्या फ़वाइद हैं और हमारी ज़िंदगी पर उसके क्या असरात हैं। अल्लाह ताला की पैदा करदा हर जड़ी बूटी कोई ना कोई फ़वाइद से भरपूर है और बहुत सारे इलाजों से भी भरपूर है। यही अल्लाह ताला के करिश्मे में से एक करिश्मा है बोहड़। बोहड़ को आम बरगद बोहड़ यानी कि बरगद को आम तौर पर बोहड़ भी कहा जाता है। ये एक घना और सायादार दरख्त है। हकीमों ने, वेदों ने इसको हिकमत में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया है। शीर बरगद यानी कि बोहड़ के दूध को और रेश बरगद यानी कि बोहड़ की दाढ़ी को, जो बाल लटक रहे होते हैं, उसको इस्तेमाल किया है हर्बल दवाइयों में और मुख्तलिफ़ बीमारियों के मुख्तलिफ़ इलाज तलाश किए हैं इस बरगद से, इस बोहड़ से। ये बरसग़ीर में यानी कि पाकिस्तान और भारत में बहुत ज़्यादा पैदा होता था। पहले ज़माने में हिंदू धर्म के लोग इसकी पूजा करते थे और इसके नीचे अपने ख़जाने छुपाते थे ताकि हमारे ख़जाने महफूज रहें। उनकी नज़र में ये दरख्त बहुत काबिल तारीफ़ और पाक था। इस दरख्त के बेशुमार फ़ायदे हैं। बरगद के दरख्त की उम्र तकरीबन 1000 साल से भी ज़्यादा है। ये सड़कों, शहरों के किनारे में आम था जब पाकिस्तान और भारत इकट्ठे थे। श्रीलंका, नेपाल में भी ये बहुत था, मगर अब ख़त्म होता जा रहा है। लेकिन अब भी पाकिस्तान में कहीं कहीं देहातों में बहुत ज़्यादा नज़र आता है। अगर चले जाएं तो ये साए के लिए लोग ने उगाया है और कभी कभी ये बहुत नापेद हो जाता है। बोहड़ को मुख्तलिफ़ ज़बानों में मुख्तलिफ़ नामों से पुकारा गया है। उर्दू में बोहड़ को बरगद, हिंदी में और मराठी में भड़, फ़ारसी में दरख्त रेश, पंजाबी में बोहड़, संस्कृत में रिकत फल, बंगाली में बेट, अरबी में कबीरुल अशजार के नाम से और अंग्रेज़ी में इसे बनियान कहा गया है। बरगद यानी कि बोहड़ का दरख्त बहुत घना और ऊंचा होता है। इसकी ऊंचाई 70 फीट से 100 फीट तक होती है और ये चारों अतराफ बराबर फैला हुआ होता है, जैसे छतरी हो, छतरी नुमा बन जाता है। इसके पत्ते जो हैं इब्तिदा में छोटे, नरम, मुलायम, सुर्ख रंग के होते हैं। पत्ते फरवरी और अप्रैल के महीनों के दरमियान निकलना शुरू हो जाते हैं। जो ही पत्तों का साइज़ बढ़ना शुरू होता है तो ये सब्ज़ रंग के हो जाते हैं। ये बहुत बड़े और मोटे होते हैं और इनके ऊपर इनकी रगें, वेनें साफ नज़र आती हैं। बरगद पर फल भी लगते हैं। बरगद के फल को आम तौर पर फल बरगद कहते हैं। ये बेर की तरह गोल और साइज़ में बेर जितना होते हैं। इब्तिदा में इस पर रुई होती है, पकने पर ये स्याही मैल हो जाते हैं और खाने में ये जलील, लज़ीज़ और ज़ायक़ादार शीरीं लगते हैं। दिल करता है कि खाते रहें। हुक्मा ने इसकी फलों को मुख्तलिफ़ अद्वियात में तैयार करने के लिए इस्तेमाल किया है। इसके अलावा बोहड़ की दाढ़ी भी होती है, यानी कि रेशे होते हैं जिनको दाढ़ी कहते हैं। इस दरख्त की शाखों से बारीक बारीक रेशे निकलते हैं जिनको रेश बरगद या बरगद की दाढ़ी कहते हैं। रेश बरगद का इस्तेमाल जरियान, सूरत अंजाल, कुव्वत बाह और ज़कावत हिस्स और कत्लों के लिए। इसके अलावा जो औरतों के पिस्तान लटक जाते हैं, इनको सख्त करने के लिए रेश बरगद का ज़मात करते हैं और दस्तों को बंद करने के लिए भी इनका पानी छान कर पिलाया जाता है। इसका सफ़ूफ
بنا کر ہم وزن اس میں شکر ملا کر 10 گرام صبح شام ہمراہ دودھ کے مرد اور عورت کو کھلانے سے معین حمل ہو جاتا ہے۔ یعنی کہ جن لوگوں کے حمل نہیں ٹھہرتے، بچے نہیں ہوتے، اگر وہ لوگ اس کا سفوف بنا کر، یعنی کہ برگد کی داڑھی کے ریش کی سفوف بنا کر اس میں چینی یا شکر ملا کر صبح شام 10 گرام کھائیں تو انشاءاللہ ان کی اولاد ہو جائے گی۔ شیر برگد یعنی کہ برگد کا دودھ، بوہڑ کا دودھ پتوں یا نرم شاخوں سے سفید رنگ کا گاڑھا محلول نکلتا ہے، جسے برگد کا دودھ یا شیر برگد بھی کہتے ہیں۔ اگر اس کو ہاتھوں سے نکالا جائے تو یہ چپچپا ہوتا ہے۔ اگر یہ تھوڑی دیر ہوا یا آکسیجن میں رکھا جائے تو ایسے بن جاتا ہے جیسے سلیشن ہو یا کوئی گوند ہو۔ اس طرح اگر منہ میں چبایا جائے تو یہ ربڑ یا چلگم کی طرح محسوس ہوتا ہے۔ صبح کے وقت چینی، پتاشے یا خرمے چھوارے میں اس کا دودھ 10 بوند سے شروع کر کے کھانا شروع کریں اور ایک دن ایک بوند ہر روز بڑھاتے جائیں۔ 20 بوند تک پہنچ کر ایک بوند کم کرتے جائیں اور 10 بوند کر لے آئیں تو یہ کھاتے رہیں۔ پتاشے میں، چھوارے میں یا چینی میں یہ سوزاک، احتلام، جریان، دمہ، کھانسی اور دل کے امراض کو ٹھیک کر دیتا ہے۔ اس کا مزاج جو ہے سرد خشک ہے، درجہ سوم کا یعنی کہ تیسرے درجے کا سرد خشک پودا ہے برگد بوہڑ۔ برگد کے فوائد کچھ اور بھی ہیں۔ اس کا دودھ، پھل اور داڑھی کا مفرد یا مرکب استعمال بہت فائدہ مند ہے۔ اس کے پھل توڑ کر سائے میں خشک کریں۔ داڑھی اور دودھ تینوں چیزوں کو ملا کر اس میں چینی ملا کر یہ کھائی جائیں تو ان سے بہت سارے فائدے حاصل ہو سکتے ہیں۔ بازار میں حکمہ کی دکان پر بوہڑ کی دودھ والی گولیاں ملتی ہیں، لیکن وہ یقینی بوہڑ کا دودھ نہیں ہوتا۔ اس میں کچھ اجزاء ہوتے ہیں جو بوہڑ کے خواص دیتے ہیں اور اس جتنا فائدہ دیتے ہیں۔ اگر آپ نے یہ بنا لیں تو زیادہ فائدہ ہے، کیونکہ اس کا مزاج سرد خشک ہے، قابض ہے، دستوں کو بند کرتا ہے۔ بوہڑ کا دودھ صفرا، بلغم اور پھوڑے پھنسی کو ختم کرتا ہے۔ اس کی تازی کونپلیں ریح کو توڑتی ہیں۔ یہ سوزاک اور گردہ کی سوزش کے لیے بہت فائدہ مند ہے۔ بوہڑ کا دودھ زخم کو بھرتا ہے۔ بوہڑ کے دودھ سے سوجن کے لیے بہت ہی فائدہ مند ہے۔ بوہڑ کا دودھ رکت منی یعنی کہ صورت انزال، جریان، کثرت بول اور کثرت احتلام کو، جن لوگوں کو زیادہ احتلام ہوتا ہے ان کو فائدہ دیتا ہے۔ اس کے علاوہ بوہڑ کا دودھ سلیان رحم یعنی کہ جن عورتوں کو خون زیادہ آتا ہو ان کے لیے بھی بہت زبردست اور فائدہ مند ہے۔ بوہڑ کا دودھ خونی بواسیر میں بھی استعمال ہوتا ہے، جس میں بہت فائدہ دیتا ہے۔ بوہڑ کا دودھ ممسک ہے اور قوت بہا کے لیے اکثیر ہے اور گرم مزاجوں والے لوگوں کے لیے بہت ہی موافق ہے۔ اس کا مشہور مرکب جو ہے حب الخاص یعنی کہ بوہڑ کے دودھ والی گولیاں ہیں، جو میں پہلے بتا چکا ہوں۔ یہ تھے بوہڑ کے فوائد۔ جو بھی اگر بوہڑ کا استعمال کرنا چاہے، جو ہم نے بتایا ہے کہ 10 بوند اس کے بوہڑ کے دودھ کی چینی میں، پتاشے میں یا خرمے میں رکھ کر استعمال کرے اور بہت سارے فائدے اٹھائے۔ اس کے علاوہ میں آپ کو ایک ٹوٹکا بتانے جا رہا ہوں، غور سے سنیے گا اور اس کو لکھ لیجیے گا اور استعمال کیجیے گا، انشاءاللہ فائدہ ہوگا۔ اگر جس بھائی کے جراثیم کم ہیں وہ لکھ لے اور تجربے کے طور پر تجربہ کر لے کہ کتنا فائدہ مند ہے۔ بوہڑ کے پھل اتار کر، توڑ کر کم از کم 1 پاؤ ہوں، تازہ پھل اتار کر جو پکے ہوئے ہوں، جن کے اندر کیڑا نہ ہو، ان کو سائے میں خشک کرے۔ سائے میں خشک کرنے کے بعد ان کو رگڑ پیس کر سفوف بنا لے۔ 1 پر 1 پاؤ بوہڑ کا پھل ہو اور اس میں 100 گرام دال ماش ہو
دال ماش کالے رنگ کی لینی ہے، اس کو رات کو بھگو کے رکھ دینا ہے، صبح کو مسلنا ہے۔ مسلنے کے بعد اس کے چھلکے اتار لینے ہیں، چھلکے اتارنے کے بعد اس کو خشک کرنا ہے۔ خشک کرنے کے بعد اس کو دیسی گھی میں بھون لینا ہے، بھون کر رگڑ پیس لیں۔ یہ پاؤڈر اور بوہڑ کے پھل والا پاؤڈر مکس کر لینا ہے۔ اس کے علاوہ اس میں چینی ملانی ہے حسب ذائقہ، ملا کر صفو بنا کر رکھ لیں۔ 1 چمچ صبح 1 چمچ شام کو ہمارا دودھ نیم گرم ہو، انشاءاللہ اس سے اس کی قوت بڑھ جائے گی، ٹائمنگ بڑھ جائے گی، صورت انزال جو ہے جلدی فارغ ہو جاتا ہے وہ بھی نہیں ہوگا، اور اللہ تعالیٰ اس سے اولاد نرینہ دے گا۔ میری دعا ہے انشاءاللہ، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ، ملتے ہیں اگلی ویڈیو کے ساتھ، فی امان اللہ۔